तारीख की एक गुत्थी है कि हकीम नूरुद्दीन ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद को मसीदे मसीह का दावा करने का मशवरा क्यों दिया था। इस मशवरे के हकीकी असबाब और मुहलिकात क्या थे। क्या हकीम साहब के पेशे नज़र भी शोहरत और दौलत का हुसूल था या इसके पीछे हकूमत वक्त का कोई इशारा था। इन सवालात में मौरखीन हमेशा दिलचस्पी लेते रहेंगे। अगरचे अपने इस खत में तो मिर्जा साहब ने दावे की तजवीज को बज़ाहिर रद्द किया और एक आजजी का इजहार किया, लेकिन मालूम होता है कि कुछ अरसे के बाद हकीम नूरुद्दीन की ये तजवीज उन्हें पसंद आई और बिलाखिर उन्होंने मसीले मसीह होने का दावा और ऐलान कर ही दिया। सन 1891 में मिर्जा साहब की किताब फतहुल इस्लाम शाया हुई, जिसमें उन्होंने ऐलान किया कि वो मसीले मसीह और मसीह मऊद हैं। सन 1891 ही में उनकी दो और किताबें यानी तौज़ीह मराम और अज़ाले ओहाम शाया होती हैं, जिनमें इसी दावे को बार बार दोहराया गया। मसीह जो आने वाला था यही मिर्जा है। मिर्जा साहब ने तवातुर से यह बात कहना शुरू की कि अहदीस में जिन ईसा इब्न मरियम की पेशगोई है वो महज एक इस्तारा है। मिर्जा साहब के बकौल ईसा इब्न मरियम से मुराद है ऐसा शख्स जो उनके मिसल हो, यानी मसीले मसीह। और मिर्जा साहब कहते हैं वो दरअसल मैं ही हूं। सो इस आजज को और बुजुर्गों की फितरती मुशाबत से अलावा हजरत मसीह की फितर से एक खास मुशाबत है और इसी फितरती मुशाबत की वजह से मसीह के नाम पर भी आजज भेजा गया। मिर्जा साहब ने मसीले मसीह और मसीह मौऊद का दावा तो कर दिया, लेकिन इसके साथ ही कुछ मुश्किलात पैदा हो गई। अहादीस मुबारका में हजरत ईसा अलैहि सलाम की तशरीफ आवरी की कुछ तफसीलात भी आई हैं। जब मिर्जा साहब की तवज्जो इन अहादीस मुबारका की तरफ दिलाई गई तो उन्होंने नहायत अजीब व गरीब अंदाज में इन अहादीस मुबारका की तावील शुरू कर दी। हकीकत यह है कि अगर इन तावीलों को दुरुस्त तस्लीम कर लिया जाए तो ताबीर और तशरी के सारे कवानीन तलपट हो जाएं और ताबीर का फन एक मजाक बन जाए। पहला मसला तो ये दरपेश आया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुजूल दमिश्क में होगा जबकि मिर्जा साहब कादियान में हैं। दमिश्क और कादियान के फर्क को अनपढ़ भी जानते हैं। अब मिर्जा साहब की तावील सुनिए। बस वाज़े हो कि दमिश्क के लफ्ज़ की तावील में मेरे पर मिन जानिब अल्लाह यह जाहिर किया गया है कि इस जगह ऐसे कस्बे का नाम दमिश्क रखा गया है जिसमें ऐसे लोग रहते हैं जो यजीद तबा और यजीद पलीद की आदात और ख्यालात के पैरों हैं, जिनके दिलों में अल्लाह व रसूल की कुछ मोहब्बत नहीं और अहकाम इलाही की कुछ अजमत नहीं। मिश का लफ्ज मैं इस्तारा के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। तब उसने मुझसे कहा कि ये लोग यजीद तबा हैं और ये कस्बा मिश के मुशाबे है। फिर अहदीस की रूह से दूसरा इल्मी एतराज ये पैदा हुआ कि अहदीस में आया है कि जिस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नुजूल फरमाएंगे उन पर दो जर्द चादरें होंगी। मिर्जा इसके जवाब में कहते हैं मैं एक दायमन मर्द आदमी हूँ और वो दो जर्द चादरें जिनके बारे में हदीसों में जिक्र आया है कि इन दो चादरों में मसीह नाज़िल होंगे वो दो जर्द चादरें मेरे शामले हाल हैं जिनकी तबीर इनमें तबीर रोया की रूह से वो बीमारियाँ हैं। तो एक चादर मेरे ऊपर के हिस्सा में है कि हमेशा सर दर्द और दौराने सर और कमी ख्वाब और तशन्नुज दिल की बीमारी दौरा के साथ आती है और दूसरी चादर
جو میرے نیچے کے حصہ بدن میں ہے وہ بیماری ذیابیطس ہے، ایک مدت سے دامنگیر ہے، اور بسا اوقات 100 دفعہ رات کو یا دن کو پیشاب آتا ہے، اور اس قدر کثرت پیشاب سے جس قدر عارض زوف وغیرہ ہوتے ہیں وہ سب میرے شامل حال رہتے ہیں۔ تیسرا مسئلہ احادیث میں مذکور دمشق کا منارہ شرقی تھا، جس پر حضرت مسیح علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ یہاں مرزا غلام احمد نے دمشق کے لفظ کی طرح اس کی تعویل کی زحمت برداشت کرنے کی بجائے یہی مناسب جانا کہ قادیان کے مشرقی حصے میں ایک مینار ہی تعمیر کر دیا جائے۔ انہوں نے سن 1900 میں اس بات کا فیصلہ کیا، اور حسب معمول مینار کی تعمیر کے لیے چندہ شروع کر دیا، لوگوں کو ترغیب دی، اور 1902 میں اس مینارے کا سنگ بنیاد بھی رکھ دیا۔ اگرچہ اس مینارے کی تکمیل ان کی زندگی میں نہ ہو سکی، پھر ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ احادیث میں جس مسیح علیہ السلام کی دوبارہ آمد کی اطلاع دی گئی ہے اس کے بارے میں تواتر کے ساتھ دو ٹوک لفظوں میں یہ تشریح کر دی گئی ہے کہ وہ وہی مسیح علیہ السلام ہوں گے جو حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ مرزا صاحب نے شروع میں تو ان احادیث کی تعویل اس طرح کی کہ یہاں مسیح کا لفظ مجاز اور استعارہ ہے، نہ کہ حقیقی معنوں میں، لیکن اس تشریح سے لگتا ہے کہ وہ خود بھی مطمئن نہ ہوئے، کیونکہ حقائق تو بہرحال یہی تھے کہ وہ چراغ بی بی کے بیٹے ہیں، نہ کہ حضرت مریم علیہ السلام کے۔ چنانچہ اپنی کتاب کشتی نوح میں لکھتے ہیں، وہ خدا نے براہین احمدیہ کے تیسرا حصہ میں میرا نام مریم رکھا، پھر 2 برس تک صفت مریمیت میں میں نے پرورش پائی اور پردہ میں نشو نما پاتا رہا۔ پھر جب اس پر 2 برس گزر گئے تو مریم کی طرح عیسیٰ کی روح مجھ میں نفع کی گئی، اور استعارہ کے رنگ میں مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا، اور آخر کئی مہینے کے بعد، جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، بدریہ الہام کے مجھے مریم سے عیسیٰ بنایا گیا۔ بس اس طور سے میں ابن مریم ٹھہرا۔ اس طرح مرزا صاحب مسیح مسیح سے جمپ لگا کر مسیح ابن مریم بن گئے، لیکن ان تمام دعووں کے باوجود سن 1900 تک مرزا صاحب ختم نبوت کے عقیدے پر قائم دکھائی دیتے ہیں۔ وہ صاف لفظوں میں لکھتے ہیں، ہمیں محمد کے بعد کسی نبی کی حاجت نہیں، بھلا یہ مجھ سے ہو سکتا ہے کہ نبوت کا دعویٰ کر کے کافر بنوں؟ اگرچہ نبی اور رسول بننے کی طرف مرزا صاحب کا میلان سن 1900 سے پہلے بھی ملتا ہے، لیکن ساتھ ہی وہ یہ وضاحت بھی کر دیتے ہیں کہ یہ الفاظ وہ استعارے کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، نہ کہ شرعی اصطلاح کے طور پر۔ سن 1900 میں مرزا صاحب نے اپنے خاص خاص مریدوں کے سامنے اپنے آپ کو نبی کہنا شروع کیا۔ مرزا صاحب کی زندگی کے غیر جانبدار مطالعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے اعلانات اور دعووں میں ایک تدریج ہے، وہ ایک منصوبے کے تحت آگے بڑھ رہے تھے۔ مناظر اسلام سے خدا کا رسول بننے کے اس سفر میں وہ اطمینان کر لینا چاہتے تھے کہ کیا لوگوں کی عقیدت اس درجے تک پہنچ گئی ہے کہ وہ ان کے نئے دعوے کو قبول کر سکیں۔ مرزا صاحب کے خیال میں یہ وقت آ چکا تھا، چنانچہ انہوں نے بہت واضح انداز میں نبوت کا دعویٰ کرنا شروع کیا۔ انہوں نے 1902 میں ایک رسالہ تحفۃ الندوہ کے نام سے لکھا۔ اس رسالے میں لکھتے ہیں، پس جیسا کہ میں نے بار بار بیان کر دیا ہے کہ یہ کلام جو میں سناتا ہوں یہ قطعی اور یقینی طور پر خدا کا کلام ہے، جیسا کہ قرآن اور تورات خدا کا کلام ہے، اور میں خدا کا ذیلی اور بروزی طور پر نبی ہوں، اور ہر ایک مسلمان کو دینی امور میں میری اطاعت واجب ہے، اور ہر ایک جس کو میری تبلیغ پہنچ گئی ہے گو وہ مسلمان ہے مگر مجھے اپنا حکم نہیں ٹھہراتا، اور نہ مجھے مسیح موعود مانتا ہے،
اور نہ میری وحی کو خدا کی طرف سے جانتا ہے، وہ آسمان پر قابل مواخذہ ہے۔ مرزا صاحب حالات و واقعات کے مطابق اپنے دعووں میں ترمیم بھی کرتے رہتے تھے۔ جب ختم نبوت کے حوالے سے ان پر اعتراض کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ مستقل نبی نہیں بلکہ امتی نبی ہیں۔ جیسے شاعری میں ایک اصطلاح ہوتی شدر غربا، دو انمل چیزوں کو جوڑ دیا جائے، یا تو نبی ہوگا یا امتی ہوگا۔ امتی نبی کا مطلب ہوا کہ میں پرندہ انسان ہوں، میں اندھا بینا ہوں، میں بہرا شنوا ہوں، یہ کیا مطلب ہوا ان چیزوں؟ یہی ہے، یہ سب چیزیں عبرت دلاتی ہیں کہ حق سے انحراف کس طرح عقل کو خبط کر دیتا ہے۔ ہمیں یہ بات ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پیغمبر اصل میں ملت کی اساس ہوتا ہے۔ یہ بات علامہ اقبال نے بھی بیان کی اپنے مشہور جو اسلام اور احمدیزم پہ، جنہوں نے آرٹیکل لکھا تھا کہ پیغمبر سے ملت بنتی ہے، یعنی یوں نہیں ہو، عقیدے سے ملت بھی بنتی ہے یقیناً، لیکن عقائد کی انٹرپریٹیشن میں بہت ایک ورائٹی ہوتی ہے، جیسے الہامی روایت کے بارے میں بہت ساری ورائٹیز ہیں۔ پیغمبر یہ کرتا ہے کہ وہ ایک تعبیر پر لوگوں کو جمع کرتا ہے، اس سے ایک اجتماعیت کی اساس پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے اگر پیغمبر دو ہو جائیں یا پیغمبر ایک سے زیادہ ہو جائیں تو اجتماعیت کی اساس الہامی روایت کے اندر موجود نہیں رہتی، یعنی سیاسی نظم میں تو قائم رہ سکتی ہے، کسی اور نظم میں قائم رہ سکتی ہے۔ جب ہم الہامی روایت میں کسی اجتماعیت کے لیے اساس کو تلاش کرتے ہیں تو پیغمبر کے وجود کے سوا ہم کو کوئی اساس نہیں ہے۔ اس لیے جیسے ہی ہم اپنے پیغمبر کو جدا کرتے ہیں، اس کا لازمی نتیجہ ہے ہم چاہیں یا نہ چاہیں ہم ایک نئی ملت کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ جب کوئی آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں پیغمبر ہوں، یہ واضح ہے کہ وہ اصل میں ایک نئی مذہبی اجتماعیت کی بنیاد رکھ رہا ہے۔ وہ چاہے یا نہ چاہے، وہ جو بات کہتا رہے، وہ کہتا رہے کہ میں کوئی بروزی پیغمبر ہوں، یہ کہتا رہے کہ میں کوئی ذلی پیغمبر ہوں، لیکن یہ بات واضح ہے کہ جیسے ہی وہ اپنے آپ کو پیغمبر ڈکلیئر کرتا ہے، اس کے بعد یہ متعین ہو جاتا ہے کہ اب ایک نئی ملت کی بنیاد رکھ دی گئی۔ تو رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اجتماعیت کی اساس فراہم کی۔ اب یہ تو ہو سکتا ہے جیسے انہوں نے خود فرمایا، اس کی تجدید اور احیاء کا کام ہوتا رہے، یہ تو ہوگا کہ علماء آتے رہیں گے، فقہا آتے رہیں گے، اہل علم اٹھتے رہیں گے جو اس دین کی تعبیر و تشریح کرتے رہیں گے، لیکن یہ تعبیر و تشریح کسی دعوے کے ساتھ نہیں ہوگی۔ یعنی اس تعبیر اور تشریح کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جیسے اللہ کی کتاب کو سمجھا، ہم نے جیسے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور دین کو سمجھا، ان کے بیان کرتا، ہم اس کو بیان کر رہے ہیں، اس میں اپنے طور پر وہ کوئی بات اضافہ نہیں کرتے۔ اور دوسری بات یہ کہ جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ اس اسلوب میں کہتے ہیں کہ ہم جو کہہ رہے ہیں یہ ہماری تفہیم ہے۔ ہمارے قدیم، آپ سارے اسلاف کے لٹریچر کو اٹھائیے، ان کی کتب کے آخر میں ایک جملہ آپ کو ملے گا، اور وہ ایک بات کہتے ہیں، ہاذا ما ہندی واللہ عالم بالصواب، ہم نے جیسے سمجھا ہم نے بیان کر دی، ہمارا کوئی دعویٰ نہیں، صحیح بات کیا یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ پیغمبر جو ہوتا ہے وہ دعوے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، بات یاد رکھنی چاہیے، پیغمبر دلیل کے ساتھ بعد میں کھڑا ہوتا ہے، دعوے کے ساتھ پہلے کھڑا ہوتا ہے، وہ دعوے کے حق میں دلیل فراہم کرتا ہے، لیکن دلیل اساس نہیں ہوتی اس کے مقدمے کی، اس کے مقدمے کی اساس دعویٰ ہوتا ہے۔ عام عالم جب گفتگو کرتا ہے تو اپنے مقدمے کی اساس دعوے پر نہیں رکھتا، اپنی دلیل پر رکھتا ہے، اپنے استدلال پر رکھتا ہے، یہ فرق ہوتا ہے۔ تو ملت کے اندر مجددین پیدا ہوتے رہیں گے، احیاء کرتے رہیں گے دین کا، لیکن وہ دعوے پر نہیں کھڑے ہوں گے، وہ پھر دلیل پر کھڑے ہوں گے، اور آپ کے پاس یہ حق ہوتا ہے کہ اس دلیل کو قبول کرے، آپ کے پاس حق ہوتا ہے کہ اس کو رد کرے۔ دلی کی کیا ضرورت ہے؟ اگر میرے پاس اصل کی گائیڈنس موجود ہے تو مجھے ثانوی کی کیا ضرورت ہے؟ اس کی ضرورت نہیں۔ اور پھر ریلیجن کا یہ کریکٹر نہیں ہے کہ ڈیفینیٹ لائنز لگانے کے بعد بلرڈ لائنز سے سہارا لے کر بات کو کرے۔ جب ایک ڈیفینیٹ پوزیشن آ گئی پروفٹ کی کہ وہ نبی تھے، رسول تھے، اللہ کی طرف سے بھیجے گئے تھے، قرآن نے کہا، انہوں نے کہا، دنیا نے گواہی دی، اور ہسٹوریکل ڈائلیکٹسزم سے بھی یہ بات نکلتی ہے کہ وہ اسی لائن کے آدمی ہیں، پھر بلرڈ لائنز کا سہارا لینے کی ضرورت کیوں ہے؟ کیا الٹی گنگا بلرڈ لائنوں سے چلتے ہوئے کلیئرٹی کی طرف تو جایا جا سکتا ہے؟ کلیئر لائنوں سے چلتے ہوئے بلرڈ لائن کی طرف آنا آپ الٹا چلانا چاہتے ہیں، اٹ ڈزنٹ میک سینس۔ دوسرا خلیفہ مرزا بشیر الدین محمود نے بھی مرزا صاحب کو نہ ماننے والوں کے لیے، کیونکہ مرزا صاحب کو سچا نہیں مانتے، ان کے لیے
اسی بات کا فتویٰ دیا ہے کہ ہر ایک شخص جو موسیٰ علیہ السلام کو تو مانتا ہے مگر عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتا، یا عیسیٰ علیہ السلام کو تو مانتا ہے مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو مانتا ہے مگر مسیح موعود یعنی مرزا کو نہیں مانتا، وہ نہ صرف کافر بلکہ پکا کافر اور دار اسلام سے خارج ہے۔ اب یہ حوالہ واضح طور پر اس بات کو واضح کرتا ہے کہ مرزا صاحب کو ذلی بروزی صرف نبی نہیں مانتے ہیں، تمام انبیاء حضرات موسیٰ علیہ السلام کی طرح، عیسیٰ علیہ السلام کی طرح اور محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی طرح نبی مانتے ہیں۔ اگر ایسی بات نہ ہوتی تو پھر نہ ماننے والے کو کفر کا فتویٰ ان کے بارے میں نہ دیا جاتا کہ وہ کافر ہیں۔ پھر وہ کہنے لگے کہ وہ دراصل غیر تشریعی نبی ہیں، یعنی وہ نبی تو ہیں لیکن نئی شریعت لے کر نہیں آئے۔ لیکن ان کی تصانیف سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو مستقل صاحب شریعت نبی مانتے تھے۔ انہوں نے اپنی کتاب اربعین میں تشریعی یا صاحب شریعت نبی کی تعریف کی ہے کہ جس کی وحی میں امر نہیں ہو، یعنی وہ کسی کام کے کرنے کا حکم دے اور کسی بات سے منع کرے۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ صاحب شریعت نبی کے لیے یہ ضروری نہیں کہ وہ نئے احکام لائے، اگر وہ گزشتہ نبی کے امر و نہی کو جاری کرے تو وہ بھی صاحب شریعت نبی ہے۔ پھر وہ صاف دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اس تعریف کی روح سے صاحب شریعت نبی ہیں۔ وہ لکھتے ہیں ماسوا اس کے یہ بھی تو سمجھو کہ شریعت کیا چیز ہے جس نے اپنی وحی کے ذریعے سے چند امر و نہی بیان کیے اور اپنی امت کے لیے ایک قانون مقرر کیا، وہی صاحب شریعت ہو گیا۔ بس اس تاریخ کی روح سے بھی ہمارے مخالف منظم ہیں، کیونکہ میری وحی میں امر بھی ہیں اور نہیں بھی۔ چنانچہ جہاد جیسے منصوص قرآنی حکم اور جس کے متعلق حدیث ہے الجہاد مازن الى یوم القیامہ کی ممانعت کرنا اور اس کو منسوخ قرار دینا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ اپنے آپ کو مستقل صاحب شریعت نبی سمجھتے تھے۔ ایک سامنے کی بات ہے کہ اصول کی تنسیخ وہیں سے ہوگی جہاں سے اصول بتایا گیا ہے۔ قرآن کا ناسخ غیر قرآن نہیں ہو سکتا، تو اگر جہاد کا حکم قرآن میں آیا ہے، اگر جہاد سنت کا ایک مین کانٹینٹ ہے، اگر جہاد سوانح نبوت کی ایک مرکزی روایت ہے، تو اتنے عظیم الشان اور تاریخ میں حق کو پریزنٹ رکھنے والے اصول کی تنسیخ کا سامان بھی قرآن سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ہونا چاہیے۔ نبوت کا دعویٰ کرنے کے بعد بھی شاید مرزا صاحب پوری طرح مطمئن نہ ہوئے، چنانچہ انہوں نے بہت سے عجیب و غریب دعوے کیے اور بعض دعووں میں انہوں نے اپنے آپ کو انبیاء علیہ السلام سے بھی افضل قرار دیا۔ دل تھام کر ملاحظہ کیجیے، میں وہی مہدی ہوں جس کی نسبت ابن سیرین سے سوال کیا گیا تھا کہ کیا وہ حضرت ابو بکر کے درجے پر ہے، تو انہوں نے جواب دیا تھا ابو بکر کیا، وہ تو بعض انبیاء سے بہتر ہے، میری سیر ہر وقت کربلا میں ہے، سو حسین ہر وقت میری جیب میں ہیں، انبیاء اگر جب بہت سے ہوئے ہیں مگر میں معرفت میں کسی سے کم نہیں ہوں، میری آمد کی وجہ سے ہر نبی زندہ ہو گیا، ہر رسول میرے پیراہن میں چھپا ہوا ہے، تمام دنیا پر آسمان سے کئی تخت اترے پر تیرا تخت سب سے اونچا بچھایا گیا۔ بعض لوگوں کے لیے اپنی اتھارٹی امپوز کرنا، اسے اسٹیبلش کرنا ایک بہت بڑا سائیکک آئیڈیل ہوتا ہے، تو میری نظر میں دعوی نبوت کا ایک بنیادی نفسیاتی محرک
اپنی اتھارٹی کو ڈیوائنلی اسٹیبلش کرنے سے ظاہر ہوتا ہے. تو مرزا غلام احمد صاحب کے بارے میں میں یہ بات مطلب تجزیے کے نتیجے کے طور پہ کہہ رہا ہوں, کسی مذہبی جذباتیت سے نہیں, کہ وہ بہت سارے نفسیاتی مسائل کا شکار تھے اور اپنی جاہ کو اسٹیبلش کرنے کے لیے, اپنی مرکزیت کے قیام کے لیے وہ بڑی سے بڑی قیمت دے سکتے تھے. وہ قیمت چاہے خدا, قرآن اور رسول ہی کیوں نہ ہو. یہ بات میں ان کے لٹریچر کے تجزیے سے پہنچا اور ان کے اندر نفسیاتی توازن اور ذہنی گہرائی کی بہت شدید کمی تھی. لیکن غلام احمد صاحب کی حب جاہ کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے آخر الانبیاء خود کو بنا رکھا ہے. اب یہ الاؤ نہیں کرتے کہ ان کے بعد کوئی دعوی نبوت کرے, اور وہ عجیب طرح کی مطلب فیلسیز کے ذریعے سے اپنا آخر الانبیاء ہونا انہوں نے اپنے ماننے والوں کو باور کروایا. میرا قدم اس منارے پر ہے جہاں تمام بلندیاں ختم ہیں. تعلق کی تمام انواع کو جوہرے توازوں پر نبھانا اور چلانا یہ اخلاق ہے. یعنی جو آدمی جوہرے توازوں اور مادہ انکسار سے آری ہو, اس کے اندر اخلاق کے دیگر مظاہر اگر دکھائی بھی دیں تو وہ ناقابل اعتبار ہیں. یہ مطلب مسلمہ ہے اخلاق کے بارے میں. اخلاق نام ہے ہیومیلٹی سے پیدا ہونے والے درخت کا, جس کے مختلف پھل ہیں ان کے الگ الگ نام ہیں, لیکن یہ درخت جس بیج سے اگتا ہے وہ بیج ہے انکسار, توازو, اپنے آپ کو بڑا نہ جاننا دوسرے کے مقابلے میں. تو توازو ہی اصل میں ملکہ اخلاق ہے. اس پہلو سے بھی اگر مرزا صاحب کی شخصیت کا تجزیہ کیا جائے تو ان کے ہاں جو چیز سب سے زیادہ غائب نظر آتی ہے وہ یہ توازو ہے. وہ جہاں اللہ کے آگے بھی انکسار اختیار کرتے دکھائی دیتے ہیں تو وہ انکسار بھی مصنوعی لگتا ہے. مثلاً ایک جگہ کہتے ہیں کہ اللہ جوہر شناس ہے, جب ہی تو میرے پاس لوگوں کو بھیجتا ہے. تو اللہ کو جوہر شناس کہنا اللہ کو بہت ہی ابتدائی درجے پر جاننے اور ماننے والے کی زبان سے نہیں نکل سکتا. یا تو وہ جوہر شناس کی ترکیب کا مطلب نہیں جانتا, اور یا وہ اللہ کو نہیں جانتا. مطلب اس طرح کے بہت سارے بلنڈرز ان میں بھرے ہوئے ہیں. اس کے لیے چاند کا گرہن ظاہر ہوا, اور میرے لیے چاند اور سورج دونوں کا. اب کیا تو انکار کرے گا؟ اگر تو نہ ہوتا تو میں زمین اور آسمان کو پیدا ہی نہ کرتا. میں آدم ہوں, میں شیس ہوں, میں نوح ہوں, میں ابراہیم ہوں, میں اسحاق ہوں, میں اسماعیل ہوں, میں یعقوب ہوں, میں یوسف ہوں, میں موسیٰ ہوں, میں داؤد ہوں, میں عیسیٰ ہوں, اور آدر کے نام کا مظہر اتم ہوں, یعنی ذیلی طور پر میں محمد اور احمد ہوں, میں زندہ علی ہوں. خدا تعالیٰ نے میرا نام ذوالقرنین بھی رکھا ہے. خدا نے بار بار میرے پر ظاہر کیا ہے کہ جو کرشن آخری زمانہ میں ظاہر ہونے والا تھا وہ تو ہی ہے. آریوں کا بادشاہ میں حجر اسود ہوں. خدا نے اپنے الہام میں میرا نام بیت اللہ بھی رکھا ہے. خدا نے مجھ سے فرمایا, اے مرزا
खुदा तेरे साथ है। तू जहाँ खड़ा होता है खुदा भी वहाँ खड़ा होता है। मैंने ख्वाब में देखा कि मैं खुदा हूँ और मैंने यकीन कर लिया कि वो मैं ही हूँ। मेरे ख्याल में इन दावों के नफ्सियाती मुहर्रिकात ज्यादा हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो मुद्दईयाने नबूवत पैदा हुए वो मैं जरा सा सख्त लफ्ज इस्तेमाल करूं तो ये कहने की मुझे इजाजत दीजिए कि वो मजहबी जहन के हामिल लोग नहीं थे। वो खुदा परस्ती के खमीर से बने हुए लोग नहीं थे। उनके कुछ मकासद थे इस दावे के पीछे, जो मकासद बहुत दिन तक ओझल नहीं रहे। तो वो मकासद यानी ज़ाती मकासद थे और दूसरे ये कि इसका मुहर्रिक नफ्सियाती होता है। इसका मुहर्रिक इल्मी नहीं था, रूहानी नहीं था, दीनी नहीं था। ये तो हो सकता है कोई आदमी दीनियात में गलती कर जाए, उस दीन को संजीदगी और सच्चाई से मानते हुए भी वो गलती कर जाए, और वो गलती बड़ी भी हो सकती छोटी भी हो सकती, लेकिन उस दीनी रिवायत में चलने का दावा रखने वाले किसी शख्स के जहन में इस गलतफहमी का, उसके इरादे में इस गलत रवि का, उसकी तबीयत में इस गलत खाही का सिरे से कोई इम्कान ही नहीं है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर लिहाज से आखिरी नबी नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी नबी होना मुसलमानों का तौहीद जैसा मरकज है। मुस्लिम उम्मा का दायरा जिस मरकजी नुक्ते के गिर्द बना हुआ है वो मरकजी नुक्ता खत्मे नबूवत है। मुस्लिम उम्मा को अपनी तश्कील का कोई भी सबब नहीं दरियाफ्त हो सकता खत्मे नबूवत से दस्तबरदार होकर। हत्ता कि हम खत्मे नबूवत की जगह अगर तौहीद बारी ताला को भी रख दें तो ये दायरा टूट जाएगा। हमारे दायरे को मुकम्मल मोहकम और मुस्तकिल करने वाला मरकज अकीदे खत्मे नबूवत है। जो शख्स भी मुसलमान होने के इत्तेआ के साथ ऐसा कोई दावा कर रहा है तो उसमें गलत उसे गलत फहमी का लाइसेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि ये गलती नेचुरल नहीं है। ये गलती नमाज और वुजू के मसाइल या तौहीद के दलाइल में होने वाली गलती नहीं। ये तो हो सकता है कि मैं तौहीद पे दलीलें दूँ उसमें सभी गलत हों, ये हो सकता है कि मैं रिसालत पे आर्गू करूँ और मेरा आर्गूमेंट ठीक पे असर और गलत हो, लेकिन उससे मेरा तौहीद और रिसालत के साथ ताल्लुक मुश्तबे नहीं होता, चैलेंज नहीं होता, निगेट नहीं होता। मैं उसी रिवायत तौहीद और रिसालत पे एक मानने वाले के तौर पर मौजूद रहने का जवाब रखता हूँ। मुझे कोई उस दायरे से निकाल नहीं सकता इतनी बड़ी गलतियों के बावजूद। जैसे हमारे यहाँ मुतज़िला वगैरह थे, उन्होंने बहुत उसूल में गलतियाँ की, लेकिन उन्हें इस दायरे से बाहर नहीं निकाला गया। वो मुस्लिम रिवायत ही का एक मकतब फिक्र है। तो लेकिन ऐसी गलती के आदमी समंदर पे कुदाल चलाने लगे तो उसको कहा जाएगा कि इससे समंदर से कोई ताल्लुक नहीं। जो मिट्टी में तैराकी करने का मुजाहरा करे उसके बारे में ये कहा जाएगा कि इसका ज़मीन से कोई ताल्लुक नहीं। इसी तरह जो इस्लाम में ख़त्म नबूवत के मुसल्लमे में कोई गुंजाइश निकालने की कोशिश करे तो उसके बारे में ये कहना भी इतना ही फितरी है कि इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, ना ज़हनी ना ज़ौकी। इन बुलंदोबान दावों के साथ मिर्ज़ा साहब पूरी उम्मत मुस्लिमा को जो उन्हें तस्लीम नहीं करती काफिर करार देने लगे। मुझे इल्हाम हुआ है कि जो शख्स तेरी पैरवी नहीं करेगा और तेरी बैत में दाखिल नहीं होगा वो खुदा उसके रसूल की नाफरमानी करने वाला जहन्नमी होगा।
خدا تعالیٰ نے میرے پر ظاہر کیا ہے کہ ہر ایک وہ شخص جس میں میری دعوت پہنچی ہے اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ مرزا بشیر الدین محمود اپنی کتاب آئینہ صداقت میں لکھتے ہیں، ہمارا یہ فرض ہے کہ غیر احمدیوں کو مسلمان نہ سمجھیں اور ان کے پیچھے نماز نہ پڑھیں۔ اس طرح بانی جماعت اور بعد میں آنے والے لوگوں نے خود ہی اپنے آپ کو ملت اسلامیہ سے منقطع کر لیا۔ دیکھا جی، پاکستان جب بنا تھا تو انہوں نے اپنے آپ کو مسلمانوں سے الگ، وہ تو کہتے ہیں جی ہمیں الگ کیا گیا، انہوں نے خود ابتدا ہی اس بات سے کی، انہوں نے کہا جی ہم ایک الگ مذہب ہے، اور انہوں نے اپنے آفیسرز کے نام بھی لسٹ باؤنڈری کمیشن کو دیے، اور اس میں آرمڈ سروسز کے اندر بھی جو ان کے لوگ تھے، سول سروس کے اندر لوگ تھے، جو ان کی کمیونٹی کی تعداد تھی وہ بھی بڑھا چڑھا کر انہوں نے یہ بیان کی کہ جی ہم نہ ہندو ہیں نہ مسلمان ہیں، ہم ایک الگ مذہب ہیں۔ اور ان کے جو بڑے تھے بشیر الدین محمود صاحب، ان سے کسی نے پوچھا کہ اگر کوئی مسلمانوں میں سے کوئی مر جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہونا ان کا قتل نہیں، انہوں نے کہا جی اگر کوئی بچہ فوت ہو جائے جس کو ابھی پتا بھی نہ ہو کہ آپ نے کوئی اعلان کیا ہوئے نبوت کا کہ نہیں، انہوں نے کہا کہ یہ مذہب کا معاملہ ہے، یہ سوشل ریلیشن شپ کا معاملہ نہیں ہے، وہ اس میں بھی آپ شریک نہیں ہو سکتے۔ اس قدر سختی، تو اس وجہ سے یہ انہوں نے اپنے آپ کو خود الگ کیا۔ قائد اعظم صاحب کا جنازہ، اس کی تصویریں موجود ہیں جس میں ساری دنیا جنازہ پڑھ رہی ہے، بانی پاکستان کا، جنہوں نے ان کو وزیر خارجہ رکھا تھا، اور یہ جو ہیں ایک پتھر سا ہے اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تصویر مجھے یاد ہے، بازو اوپر کیے ہوئے گرمی کی وجہ سے۔ تو بعد میں پریس والوں نے پوچھا ان سے کہ آپ جنازے میں شریک کیوں نہیں ہوئے، ان کا یہی سمجھ لیں کہ ایک اسلامی ملک کا میں غیر مسلم وزیر ہوں یا ایک غیر مسلم ملک کا میں مسلمان وزیر ہوں، یعنی اگر وہ مسلمان ہے تو میں نہیں ہوں، اگر میں ہوں تو وہ نہیں ہے، اس لیے میں، یعنی ایک تہذیبی سلسلے کے اندر ایک پرامن بقائے باہمی کے تحت غیر مسلم بھی جنازوں میں شریک ہو جاتے، کھڑے ہو جاتے ہیں، انہیں یہ بھی گوارا نہیں کیا۔